21 اکتوبر سے منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنانسنگ کی روک تھام کے عالمی ادارے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس یعنی ایف اے ٹی ایف کے پلینری اجلاس کا آغاز ہونے والا ہے۔ یہ اجلاس 21 سے 23 اکتوبر تک جاری رہے گا، جس میں پاکستان کی منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنانسنگ پر ہونے والی اب تک کی پیش رفت کو دیکھا جائے گا اور اس بارے میں لائحہ عمل طے کیا جائے گا کہ کیا پاکستان کو مزید گرے لسٹ میں رکھا جائے یا نہیں۔ پچھلے چند روز سے اس فہرست میں پاکستان کی شمولیت کے بارے میں بھی چند تفصیلات سامنے آئی ہیں، جن سے مزید سوالات پیدا ہو رہے ہیں۔ تو پہلے بات کرتے ہیں ایف اے ٹی ایف کی اور اس بارے میں اٹھنے والے چند سوالات کی۔ سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ ایف اے ٹی ایف سے کیا مراد ہے اور یہ ادارہ کرتا کیا ہے۔ 1989 میں گروپ آف 7 یعنی دنیا کے 7 بڑے ترقی یافتہ ممالک کے سربراہی اجلاس کے دوران ایف اے ٹی ایف وجود میں آیا تھا۔ اس ادارے کا بنیادی مقصد منی لانڈرنگ کی روک تھام ہے، جبکہ امریکہ میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر ہونے والے دہشت گرد حملے کے بعد اکتوبر 2001 سے دہشت گردوں کی مالی معاونت روکنا بھی اس کے دائرہ کار میں شامل کر دیا گیا ہے۔ اب جانتے ہیں ایف اے ٹی ایف اور پاکستان کی باہمی تاریخ کے بارے میں۔ جون 2018 میں ایف اے ٹی ایف نے پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل کر دیا تھا۔ اس شمولیت کے پیچھے ادارے نے وجہ پاکستان کی طرف سے دہشت گردی میں ملوث گروہ کی مالی اعانت کو بتایا۔ اس دوران پاکستان نے دہشت گردی میں ملوث مشتبہ افراد کو گرفتار کرنا اور دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر چھاپے مارنا شروع کر دیا۔ اسی سے منسلک اپریل 2019 میں جماعت الدعویٰ سے منسلک گروہ اور ان سے منسلک افراد کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ اسی بارے میں ایک بڑی پیش رفت جولائی 2019 میں ہوئی، جب جماعت الدعویٰ کے سربراہ حافظ سعید کو گرفتار کر لیا گیا اور پھر دسمبر تک ان پر فرد جرم بھی عائد کر دیا گیا تھا۔ اس شمولیت کے پیچھے ادارے نے وجہ پاکستان کی طرف سے دہشت گردی میں ملوث گروہ کی مالی اعانت کو بتایا۔ اب اسی سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ گرے لسٹ کیا ہے۔ ایف اے ٹی ایف کی یہ فہرست جس میں پاکستان کو شامل کیا گیا ہے، اس کو روزمرہ زبان میں گرے لسٹ کہا جاتا ہے، حالانکہ ایف اے ٹی ایف کی اس بارے میں کوئی مخصوص اصطلاح نہیں ہے۔ گرے لسٹ میں شامل ممالک وہ ہوتے ہیں جہاں منی لانڈرنگ اور دہشت گرد گروہ کی مالی معاونت کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن ایسے ممالک ایف اے ٹی ایف کے ساتھ رسمی طور پر مل کر کام کرنے اور اپنے ملک میں ٹیرر فائنانسنگ سے منسلک ادارے کے خدشات دور کرنے کا عہد کرتے ہیں۔ اس عہد پر ہونے والی پیش رفت کا ایشیا پیسیفک گروپ جائزہ لیتا ہے، جب تک وہ مکمل طور پر مطمئن نہ ہو جائے کہ یہ ملک دہشت گردوں کی مالی معاونت اور منی لانڈرنگ کو ختم کرنے کے لیے سنجیدہ ہے۔ اس وقت دنیا کے 18 ممالک اس گرے لسٹ میں شامل ہیں۔ اسی طرح ایک بلیک لسٹ بھی ہے، جس میں اس وقت دنیا کے 2 ممالک ایران اور شمالی کوریا شامل ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ان ممالک پر پابندیاں لگ سکتی ہیں اور قرضہ دینے کا عمل بھی ختم ہو سکتا ہے۔ اب پاکستان کا اس فہرست سے نکلنا کیوں ضروری ہے؟ اس سے پہلے بھی پاکستان 2013 سے لے کر 2016 تک گرے لسٹ کا حصہ رہ چکا ہے۔ اس دوران پاکستان تسلی بخش کارکردگی کی بنا پر اس لسٹ سے نکل گیا تھا۔ اس فہرست سے نکلنا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ اس کا سب سے بڑا اثر معیشت پر پڑتا ہے۔ لین دین، قرضوں کی بر وقت وصولی اور ادائیگی بھی ایک مسئلہ بن جاتی ہے، جبکہ حکومتی ترجمان کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی سطح پر سرمایہ کار یہاں سرمایہ لگانے کو خطرہ سمجھتے ہیں۔ مثال کے طور پر، اگر آپ کو کوئی ملک قرضہ دے رہا ہے یا کاروبار کر رہا ہے تو وہ سود کی شرح زیادہ لگائے گا، جس سے پاکستان پر معاشی بوجھ بڑھے گا۔ اس وقت اس فہرست سے نکلنا پاکستان کے لیے بنیادی مسئلہ ہے۔ اس وقت پاکستان کو اس فہرست سے نکلنے کے لیے ایف اے ٹی ایف کے 39 ارکان میں سے کم از کم 12 رکن ممالک کی حمایت چاہیے ہوگی۔ دوسری جانب انڈیا کی حکومت اور اس کے اتحادیوں کی کوشش رہی ہے کہ پاکستان کو بلیک لسٹ میں شامل کر دیا جائے، لیکن دوسری جانب پاکستان کے اتحادی مانتے ہیں کہ محدود وسائل ہونے کے باوجود پاکستان دہشت گردی کو روکنے کی تمام تر کوششیں کر رہا ہے۔ اس بارے میں پچھلے ماہ ستمبر میں چین نے پاکستان کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ اکتوبر کا جائزہ اجلاس پاکستان کے حق میں جائے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ 21 اکتوبر کے اجلاس میں کیا ہوگا؟ 11 اکتوبر کو منی لانڈرنگ کا خطے میں جائزہ لینے والے ایشیا پیسیفک گروپ یعنی اے پی جی کی میوچول ایویلیویشن رپورٹ یعنی ایم ای آر میں پاکستان کو انہینسڈ فالو اپ فہرست میں ڈال دیا گیا تھا۔ گروپ نے ایسا کرنے کے پیچھے وجہ پاکستان کی منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنانسنگ کی روک تھام میں کوئی خاص پیش رفت نہ ہونے کو بتایا ہے۔ ایشیا پیسیفک گروپ یعنی اے پی جی ایف اے ٹی ایف سے منسلک ادارہ ہے، جو خطے میں ایف اے ٹی ایف کی ذیلی شاخ کے طور پر کام کرتا ہے۔ اسی طرز کے ذیلی ادارے یورپ، جنوبی امریکہ اور دیگر خطوں میں بھی موجود ہیں۔ 21 سے 23 اکتوبر تک ہونے والے اجلاس میں ایف اے ٹی ایف کی طرف سے اس ایویلیویشن رپورٹ کا جائزہ لیا جائے گا جو ایشین پیسیفک گروپ نے تیار کی ہے۔ پاکستان کے حکام کی طرف سے ان تمام دہشت گردی میں ملوث گروہوں کے خلاف اب تک کی کارروائی کو دیکھا جائے گا اور انہی گروہوں کی معاشی مدد کرنے والے اداروں اور لوگوں کے خلاف اب تک کی کارروائی کا جائزہ لیا جائے گا۔ اب تک پاکستان نے ایف اے ٹی ایف کی 27 سفارشات میں سے صرف 14 پر عمل کیا ہے۔
اس کو پورا کرنے کے لیے رواں سال فروری میں ایف اے ٹی ایف کی طرف سے پاکستان کو 4 ماہ کا وقت دیا گیا تھا تاکہ وہ باقی رہ جانے والی 13 سفارشات کو بھی پورا کر لیں۔ ان سفارشات کی بنیاد پر ایف اے ٹی ایف اپنی گرے یا بلیک لسٹ میں شامل ملک کو نکالنے یا مزید رکھنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ ابھی تک یہ واضح نہیں ہے کہ ایف اے ٹی ایف کی 21 اکتوبر سے شروع ہونے والی میٹنگ میں پاکستان کو گرے لسٹ سے ہٹانے یا مزید رکھنے میں اے پی جی کی رپورٹ اثر انداز ہوگی یا نہیں، لیکن اس کے باوجود حکومت یہ امید کر رہی ہے کہ پاکستان کو اس لسٹ سے ہٹا دیا جائے گا، کیونکہ حالیہ جائزہ حکومت کی رواں سال فروری تک کی کارکردگی پر منحصر ہے۔